एडम ने बड़े से प्लाजे के पार्किंग एरिया में कार खड़ी की। जैसे ही वो कार लॉक करके बाहर निकला, एकदम एक मर्दाना हाथ उसके सामने फैला। एडम चौंक कर रुक गया और सर उठाकर देखा तो सामने तेज रंग के कपड़ों में गहरा मेकअप किए, सलीके से बाल बनाए वो दुआएं देता मांग रहा था, बाबू अल्लाह तुझे बहुत देगा, साइमा की दुआ ले जा, कभी नामुराद नहीं रहेगा। उस ख्वाजा सरा ने इतने यकीन से कहा कि एडम के चेहरे पर मुस्कुराहट दौड़ गई। यहाँ रहते हुए उसने उर्दू जुबान बहुत तेजी से सीखी थी। उर्दू वो पहले भी बोल और समझ लेता था, इसलिए उसका लबो लहजा बहुत अच्छा था। अल्लाह कौन? एडम ने पूछा तो सामने खड़ा ख्वाजा सरा अपनी जगह उछल कर रह गया। हाय मैं मर गई, तौबा करो बाबू, ऐसी बात मजाक में भी नहीं कहते। जा बाबू, तुझसे लिया तो कहीं मैं भी गुनाहगार न ठहरूं, ख्वाजा सरा ने नाराजी से कहा और वहां से चला गया। एडम ने सर झटका और चंद कदम आगे बढ़ा ही था कि किसी चीज से ठोकर खाकर मुंह के बल गिरा। उसके सामने का होंठ फट गया और उससे खून रिसने लगा। What the hell is this? एडम ने गुस्से से झुंझला कर कहा और कपड़े झाड़ता उठ खड़ा हुआ। अब तुम्हें जवाब मिल गया कि अल्लाह कौन है? उसने अपने अकब में आवाज सुनी तो फौरन पलटा। लाल रंग के कपड़ों में मलबूस, सर पर लाल और हरे रंग का साफा बांधे, गले में मुख्तलिफ रंगों और जसामत की मालाएं, कमर के दाएं तरफ काले रंग का कशकोल लटकाए, उंगलियों में मुख्तलिफ रंगों की अंगूठियां पहने वो अजीबो गरीब शख्स सामने खड़ा मुस्कुरा रहा था। अपने बाएं हाथ में पकड़ा डंडा जिसकी लंबाई उसके सीने से कुछ नीचे तक थी और जिसका ऊपरी और निचला सिरा गुलाई में तराशा हुआ था और जिस पर नक्शो निगार बने हुए थे, जमीन पर आहिस्ता से मार रहा था। ये आज मुझे सभी अजीबो गरीब हुलिये के लोग क्यों मिल रहे हैं? क्या आप भी एक्टर, मेरा मतलब है कोई फनकार हैं जो इस तरह का गेटअप बनाया हुआ है? एडम ने कपड़े झाड़ते हुए दिलचस्पी से पूछा। फनकार तो हम सभी होते हैं, क्या तुम नहीं हो फनकार? तुम भी तो जो नहीं हो वो नजर आने की कोशिश करते हो, उस शख्स ने जमीन की तरफ देखते हुए कहा। क्या मतलब? एडम ने उलझ कर सोचा। जल्दी किस बात की है? बहुत से इसरार हमसे ज्यादा हम तक पहुंचने के लिए बेकरार होते हैं। सब्र करो, हर सवाल का जवाब मिलेगा और बहुत जल्द मिलेगा, उस शख्स ने कहा और मुड़कर वापस चला गया। एडम ने उसे जाते हुए देखा और सर झटक कर प्लाजे के मेन डोर की तरफ बढ़ा। जब पास ही सड़क से गुजरती गाड़ी पर उसकी नजर पड़ी और वो अपनी जगह खड़े का खड़ा रह गया। वो लाल कपड़ों वाला शख्स उस बड़ी सी गाड़ी की बैक सीट पर बहुत शान से बैठा था। उसका बावर्दी ड्राइवर गाड़ी चला रहा था। ओ माय गॉड, कैसे कैसे ड्रामेबाज मौजूद हैं यहाँ, मैंने ठीक ही सुना था, एडम ने तमस्खर से कहा और तंजिया मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए अंदर की तरफ बढ़ गया। यहाँ रहते हुए वो बहुत सी बातों और चीज़ों से वाकिफ हो चुका था। उसकी सीखने की कुदरती सलाहियत बहुत तेज थी। जितनी जल्दी उसने यहाँ की फिल्म इंडस्ट्री से लेकर फैशन इंडस्ट्री तक अपना नाम बनाया, वो बहुत हैरानकुन था। साल में उसकी फिल्म तो एक आती थी, मगर मुख्तलिफ होने वाले फैशन शोज में उसकी शमूलियत लाजमी होती थी। वो रैंप पर मॉडलिंग करता बहुत सी नज़रों का मरकज़ बन जाता था। उसकी लुक मशरकियत और मगरबियत का मिलाप थी। ड्रेस डिज़ाइनिंग में मुख्तलिफ तजर्बात करना उसे वैसे ही बहुत पसंद था और इस चीज़ ने उसके कदम फैशन इंडस्ट्री में मजबूती से जमाए थे। शहराम को बिलाखिर अपनी नई फिल्म के लिए हीरोइन मिल ही गई, इसलिए आजकल वो शूटिंग में बुरी तरह मसरूफ था। शहराम अपनी टीम के साथ 20 दिन के लिए मलेशिया गया था, जहां उसकी फिल्म का एक हिस्सा शूट होना बाकी था। बाकी काम पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में फिल्माया जाना था। वो अपने काम से मुतमईन था, हर चीज़ उसकी पसंद और मर्जी के मुताबिक ही हो रही थी। फिल्म की नई हीरोइन का ताल्लुक टीवी से था। नैना उभरती हुई बासलाहियत लड़की थी। आगे बढ़ने की लगन की वजह से वो अपने काम के साथ बहुत संजीदा थी और उसकी ये बात शहराम को बहुत पसंद आई थी। अनसब को इत्तफाकिया तौर पर मिलने वाली आनिया से शदीद मोहब्बत हो गई थी। अक्लमंद लोगों की तरह उसने वक्त ज़ाया करने की बजाय आनिया को प्रपोज कर दिया था। उसी के नतीजे में बहुत जल्द उनकी मंगनी होने वाली थी। अनसब रोज फोन करके शहराम को याद दहानी करवाता रहता और वो हंसकर हामी भर लेता। दिन भर की मसरूफियत के बाद तन्हाई मिलते ही उसकी सोच का परिंदा उड़कर माजी में पहुंच जाता, जहां फरीना को प्रपोज करने से लेकर उसकी अचानक गुमशुदगी तक का हर पल उसकी आंखों में घूमने लगता। आज भी वो शूट से जल्द फारिग होकर चहलकदमी करता, कुदरत के हसीन रंगों में अपनी मोहब्बत को तलाशता दूर निकल आया था।
کبھی انہی راستوں پر ان دونوں کے نقشے پا ایک ساتھ بھی پڑے تھے۔ اسے آج بھی وہ شام یاد تھی جب اس نے فارینہ کو بغیر سوچے سمجھے پرپوز کر دیا تھا۔ وہ فارینہ کو 2 سال سے جانتا تھا، اس کے ساتھ کئی چھوٹے بڑے پروجیکٹس پر کام کر چکا تھا۔ اسی دوران اسے احساس ہوا کہ فارینہ کی محبت اس کے اندر جڑ پکڑ چکی ہے، لہٰذا اس نے وقت ضائع کیے بغیر اچانک ہی پرپوز کر کے اسے حیران کر دیا تھا۔ وہ جتنی خوبصورت تھی اس سے کہیں زیادہ خوبصورت اور معصوم حیران ہو کر لگتی تھی، یا شاید اسے ہی ایسا لگتا تھا۔ بہرحال جو بھی تھا، فارینہ نے اس کے دل میں وہ جگہ اور مقام حاصل کر لیا تھا جو بہت خاص تھا، اس لیے 5 سال گزر جانے کے باوجود بھی وہ اسے نہیں بھول پایا تھا۔ زندگی نے کئی بار اسے نئے سے نئے اور خوبصورت راستے دکھائے تھے، مگر وہ تھا کہ جیسے کسی سحر میں بندھا رہ گیا تھا۔ محبت نے کیسا کالا جادو کیا تھا اس پر کہ وہ اپنی سدھ بت کھوتا جا رہا تھا، لمحہ بلمحہ اپنی ہی ذات کی تہوں میں اترتا، خود ہی سے بیگانہ ہوتا جا رہا تھا۔ وہ اپنے دل کے ہاتھوں ویسے ہی مجبور تھا جیسا کہ سب ہوتے ہیں۔ اسے وہ خنک شام بہت اچھی طرح یاد تھی جب شہرام نے فارینہ اور ایڈم کو ایک دوسرے سے الجھتے دیکھا تھا۔ دور ہونے کی وجہ سے وہ ان کے چہرے کے تاثرات تو دیکھ سکتا تھا، مگر وہ دونوں کس بات پر بحث کر رہے ہیں وہ نہیں سن سکا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ان تک پہنچا تھا۔ جب فارینہ نے اسے آتے دیکھا تو اس کی خوبصورت آنکھوں میں یکدم ایک چمک ابھر آئی تھی۔ وہ ایڈم کو چھوڑ کر فوراً اس کی طرف لپکی تھی اور بہت ادا سے اس کے بازو میں اپنا بازو ڈال کر کہا تھا، شہرام، مجھے تمہارا پرپوزل قبول ہے، لیکن میری ایک شرط ہے۔ شہرام اس اچانک اقرار کے لیے تیار نہیں تھا، اس لیے حیرت سے اسے دیکھتا رہ گیا جو اتنی مہربان اور اس کے اتنے قریب کھڑی تھی۔ پچھلے 2 مہینوں سے وہ اس کے پرپوزل کے جواب میں مسلسل خاموش تھی۔ آج ایڈم نے کوئی نیا پروجیکٹ ڈسکس کرنے کے لیے انہیں ریسٹورنٹ بلایا تھا، جہاں شہرام کچھ دیر سے پہنچا۔ اس نے خود کو سنبھالتے ہوئے پوچھا تھا، کیسی شرط فارینہ؟ ہم شادی اس مہینے کے اختتام تک کریں گے، بولو منظور ہے؟ الفاظ کے برعکس اس کا لہجہ سپاٹ تھا اور شہرام تو جیسے بے یقینی کے عالم میں تھا۔ مجھے منظور ہے فارینہ، یہ میری خوش نصیبی ہے کہ مجھے میری محبت مل جائے گی، شہرام نے کہا تو فارینہ نے اس کے کندھے پر اپنا سر اٹکا دیا۔ اس وقت شہرام نے خود کو دنیا کا خوش نصیب ترین انسان سمجھا تھا، جبکہ فارینہ طنزیہ نظروں سے زرد چہرہ لیے کھڑے ایڈم کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی نظروں میں ایک فاتحانہ چمک تھی۔ ایڈم نے خود کو سنبھالا اور چہرے پر مسکراہٹ سجائے آگے بڑھ گیا۔ لگتا ہے مجھے اپنے نئے پروجیکٹ کے لیے اب کسی اور کو ڈھونڈنا پڑے گا، ایڈم نے مصنوعی مسکراہٹ چہرے پر سجا کے کہا۔ ہاں یار، مگر تم فکر مت کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ بتاؤ کہ اس بار بہت دن لگا دیے تم نے امریکہ میں، اور کوئی مسئلہ تو نہیں تھا؟ شہرام ایڈم سے ہاتھ ملاتے ہوئے اس کے گلے لگ گیا اور اس سے الگ ہوتے ہوئے فکر مندی سے پوچھا۔ ایڈم بے ساختہ ہنس پڑا، جبکہ شہرام دلچسپی سے اسے سر تپا دیکھتا رہا۔ کندھے سے نیچے آتے بالوں کی پونی بنائے ٹائٹ جینز اور ہاف بازو شرٹ میں اس کے مسلز واضح ہو رہے تھے۔ چہرے پر شیو ہلکی ہلکی بڑھی ہوئی اور سر کے بالوں اور داڑھی کا رنگ سنہرا تھا۔ اس کے تیکھے نین نقش اور رنگ سرخ و سفید تھا۔ ایڈم کے پیروں پر نظر پڑتے ہی شہرام کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ اس نے لال رنگ کے کینوس شوز پہنے ہوئے تھے اور سفید اور لال رنگ ہی اس کی شرٹ میں نمایاں تھا۔ یار، تم جو بھی پہن لو جچتا ہے تم پر، شہرام نے کھلے دل سے اس کی تعریف کی۔ نہیں یار، سب کچھ تو نہیں جچتا مجھ پر، محبت کو ہی دیکھ لو، اس کا کوئی رنگ مجھ پر نہیں جچتا، مجھے نہیں اپناتا۔ کیوں؟ ایسا ہی ہے نا فارینہ؟ ایڈم کے بظاہر سرسری سے لہجے میں تپش تھی، دکھ تھا، نارسائی کا خوف تھا۔ ہاں، ہر کوئی محبت کے قابل بھی نہیں ہوتا مسٹر ایڈم، یہ رنگ سب کے لیے نہیں ہوتا، اسی لیے سب پر نہیں جچتا، فارینہ نے تیکھے انداز سے کہا۔ ایسا مت کہو فارینہ، ایک محبت ہی انسان کے رنگ، نسل اور ذات میں جمع یا تفریق نہیں کرتی۔ کائنات میں ایک محبت ہی تو ہے جو سب کو اپنے رنگ میں رنگنے کا ہنر جانتی ہے۔ ایڈم نے اس کی طرف ایسے دیکھا جیسے التجا کر رہا ہو۔ بکواس ہے سب، فارینہ یکدم ہی بولی۔ شہرام نے بات بگڑتے دیکھی تو فوراً بولا، تم دونوں کبھی ایک نقطے پر متفق نہیں ہو سکتے، لہٰذا اس بحث کو رہنے دو، چلو آج کا دن سیلیبریٹ کرتے ہیں، شہرام نے خوشگوار موڈ میں کہا اور فارینہ کا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھ گیا۔ ایڈم اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ ہم جس نقطے پر کبھی متفق ہوئے تو وہ صرف ایک ہی ہوگا، محبت کا۔ ایڈم نے خود کلامی کی، اس کی آنکھوں میں عزم تھا، ایک عہد تھا۔ شہرام کو چلتے ہوئے ٹھوکر لگی تو وہ بے اختیار ماضی سے حال میں پلٹ آیا۔
اس وقت اسے احساس نہیں ہوا، مگر آج جب اس نے سوچ کے پانی سے ماضی کا چہرہ دھویا تو اسے لگا کہ کچھ ایسا ضرور تھا جو فرینا اور ایڈم کے درمیان ناراضی کی وجہ بنا رہا۔ فرینا کی ایڈم سے چڑ کی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور تھی، جبکہ ایڈم کا رویہ بھی نارمل نہیں رہا تھا۔ کیا ایڈم بھی فرینا سے محبت کرتا تھا؟